تیرا رجب مومنین کے لیے عظیم شان نعمت کی ظہور کرے، تیرا رجب المرجب خلیفہ چار امیر المومنین امام المومنین سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ظہور ہو آئے۔ آج ہم تہذیب سے نعمت کے طور پر آپ کرم اللہ وجل کریم کی روح قدسہ کے سالے سواد کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ الحمد شریف اور 11 مرتبہ سورہ تلاوت قل اللہ احد اول و آخر کا اقتدار درود شریف پڑھ کر اور ہو سکے تو آپس میں اکٹھے ہو کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت و شان سیرت و کردار و کریمت کا تذکرہ کریں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں ان کی طرف سے صدقہ خیرات کریں، لوگوں کو کھانا کھلائیں، محتاجوں مسکینوں کا دل خوش کرتے ہیں اور اللہ جل شانہ کی عظمت و بزرگی اور اس کے حبیب اعظم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جمیلہ سے ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کریں، جو امام اہل بیت اور شہنشاہ فخر ازلی و ابدی اسد اللہ الخالق اور حیدر قرار ہیں، جن جن اللہ کے گھر بیت اللہ شریف میں ولادت با سعادت ہوئی، بارگاہ الہی میں دعا کریں کہ اللہ جل شانہ مقام قرب میں آپ کے درجات مزید بلند فرمائے اور ہمیں ہمیشہ آپ کی روحانی دستگیری حاصل ہو۔ اللہ حافظ۔